बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मोहतरम तलबा और तालिबात, हम ऑनलाइन 4 साला दरस निज़ामी कोर्स करवा रहे हैं और ये कोर्स हमारा कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से हो रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह तलबा और तालिबात की एक कसीर तादाद ऑनलाइन इल्म दीन हासिल कर रही है। तो हम अपने तलबा की आसानी के लिए आज आपको बताएंगे कि किस तरीके से अरबी का उर्दू तर्जुमा किया जाता है और सीगे किस तरीके से निकाले जाते हैं और उनका तर्जुमा कैसे ढूंढा जाता है। ये अरबी लुगत की किताब है अल मुंजिद और मुख्तलिफ़ कुतुब खानों ने इसको छापा है। मेरे सामने तो इस टाइम ख़ज़ीना इल्म अदब वालों की खुली है और भी कई मकतबों ने इसको छापा है, कसीर मकतबों ने इसको छापा है। ओरिजिनल ये जो है ये किताब ये अरबी के अंदर है, इसको बाद में पाकिस्तान में कई मकतबों ने उर्दू के अंदर भी इसको छापा है और ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। और ये नीचे वेबसाइट का लिंक भी दिया है मार्फत.com। ये मार्फत.com पे आप जाएँ, आपको मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और अगर आप ओरिजिनल या हार्ड कापी ले लें तो ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपके पास ये होनी चाहिए। हर तालिब इल्म के पास, तालिबा के पास ये अल मुंजिद होनी चाहिए। ये समझ लें कि आपके मरते दम तक ये आपके पास रहेगी, कभी भी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है और ये उलमा को भी इसकी ज़रूरत पड़ती है। और कोई दारुल इफ्ता ऐसा नहीं कि कोई ऐसा आलिम नहीं कि जिसके पास ये किताब ना हो। उमूमी तौर पे चूँकि हम अजमी हैं तो अजमियों को वो फिर अरबी से उर्दू बनानी पड़ती है, तो वो फिर लुगात की ज़रूरत पेश आती है। तो इसका मैं थोड़ा सा तारुफ पहले पेश कर दूं कि ये देखें इब्तदा में ये आपको अल मुंजिद के रमूज़ो इशारात कुछ दिए हुए हैं। ये पढ़े बड़े अच्छे हैं, आपको आपके इल्म में इजाफ़ा होगा और आगे बढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें। ये मुज़क्कर मुअन्नस औज़ान मुबालगा ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। ये वो ही हैं जो सर्फ़ व नहव में आप पढ़ चुके हैं, एक दफ़ा दोबारा यहाँ रिपीट ये कर रहे हैं। ये आप पढ़िएगा, आपके इल्म में बहुत इजाफ़ा होगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, ये आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देखें इनका कुछ तर्ज़ बयान ऐसा है कि ये ऊपर देखें अलिफ बा ता, अलिफ बा ता, ये कुछ हरूफ तहज्जी तीन तीन ये हरूफ तहज्जी देते हैं और कोई सा भी दुनिया का कलिमा हो उसके इब्तदाई जो हरूफ होते हैं ना, तीन इब्तदाई तीन हरूफ जो होते हैं उनको ये लेकर ये सर्च करते हैं और आपको ये बताते हैं। तो सबसे पहले हम कोई एक अरबी इबारत देखते हैं, उसमें से फिर आपको यहाँ तलाश करने का तरीका बताएंगे। मोहतरम तलबा और तालबात, ये देखें ये वो तरीका जदीदा है, तरीका जदीदा का ये पहला सबक और यहाँ से हम आपको थोड़ा सा बताते हैं। ये देखिएगा, ज़रा गौर करिएगा, ये अद्दरसुल अव्वलु है और यहाँ अद्दरस के अंदर आप पहले गौर करें कि ये खुद क्या है। ये कलमा मुफरद है, मुरक्कब है, इसके अंदर हरूफ असली कौन से हैं, हरूफ ज़ायदा कौन से हैं। सबसे पहले आपने ये पहचान करनी होती है इसमें हरूफ असली कौन से हैं, हरूफ ज़ायदा कौन से हैं। आप ज़रा गौर करें, ये असल में दरसुन था, ये दाल सीन रा ये असल थी और अलिफ लाम तो ये मारफा करने के लिए लगाया गया है। किसी भी कलमे को मारफा करने के लिए अलिफ लाम लगाया जाता है। अब अलिफ लाम को हटा दें, अलिफ लाम को हटाएंगे तो ये पीछे बचता है दाल रा सीन। ठीक है जी, दाल रासीन। अब इस दाल रासीन को आप मुंजिद में से तलाश कर लें, आपको सबक उसका तर्जुमा जो है ना वो मिल जाएगा। इसी तरीके से ये अल अव्वल है, इसमें भी अलिफ लाम को हटाएंगे तो पीछे हमज़ा वाओ और लाम बचता है। आप हमज़ा वाओ और लाम अल मुंजिद में से तलाश करेंगे, आपको मिल जाएगा। ये किताबुन है, किताबुन में आप ये देखें इसमें जायद क्या है। इसमें ये अलिफ जो ता के बाद अलिफ नज़र आ रहा है ये जायद है, तो ये काफ ता बा इसकी असल है और ये अलिफ जायद है। इसी तरीके से कालामुन में ये तीनों असल है, बाराकुन तीनों असल है। कुर्सीयुन में अगर काफ रा और सीन के आप वो कैटेगरी में देखेंगे ना तो आपको ये कुर्सीयुन का तर्जुमा मिल जाएगा। मकतब जो है और मकअद ये दोनों जो हैं ये इसमें ज़रफ़ के सीगे हैं। अब यहाँ आप ज़रा देखेंगे ज़रफ़ का सीगा जब बनता है तो मीम
اس میں زائد ہوتی ہے میم. اگر تو آپ کو ظرف بنانے کا طریقہ آتا ہے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میم اس کے شروع میں زائد آتی ہے. تو یہ میم زائد ہے اور یہاں بھی میم زائد ہے, دونوں کو ہٹا دیں تو پیچھے بچتا ہے کاف تابا اور یہاں بچتا ہے کاف عین اور دال. یہ نیچے جدارن لکھا ہے تو جدارن میں یہ الف جو ہے نا یہ زائد ہے, اور جیم دال اور را کی کیٹاگری میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ. آگے بڑھے, آگے یہ ساری وہی چیزیں ہیں. اور یہاں یہ دیکھیں جی را سن, یہ دوسرے سبق پہ آ جائیں. را حمزہ اور سین میں اصلی حروف آپ کو بتاتا رہتا ہوں, آپ دیکھیں گے تو آپ کو مل جائیں گے انشاءاللہ. واؤ جیم ہا الف نون, یہ حمزہ نون اور فا, اور یہ فا میم کی کیٹاگری میں آپ دیکھیں. لام سین اور نون کی کیٹاگری میں اس کو دیکھیں لسان, ان کو آپ کو مل جائے گا. آگے بڑھے, آگے ہم آگے اگلے سبقوں میں چلے جاتے ہیں جناب تاکہ اور زیادہ ہمیں مل جائیں. یہ سبق تھا ہمارا, یہ چھٹا سبق ہے. یہاں دیکھیں جناب, یہاں آپ یہ کتاب ابید ہے, ابید, اس کو آپ جناب یہ حمزہ با اور دود کی کیٹاگری میں بھی تلاش کریں گے تو آپ کو مل جائے گا, ٹھیک ہے. یا با یا اور دود کی کیٹاگری میں بھی آپ تلاش کریں تو آپ کو مل سکتا ہے. تو آگے جناب علی محترم آپ یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں ہماری. یہاں کوئی اور یہ صدیق ہے, صدیق صاد دال اور قاف, یا زائد ہے, اور یہ اگلی یا بھی یہ چونکہ ضمیر کی ہے یہ زائد ہے. تو یہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو اس کا ترجمہ مل جائے گا. تو یہ من دادا, اب من دادا کے اندر آپ ذرا توجہ کریں کہ اس کے اندر نون دود اور دال, نون دود اور دال یہ زائد یہ اصل ہے. اور میم یہ جو ہے نا میم اللہ کی ہے, آپ کو پتہ ہے ایک میم اللہ کی ہوتی ہے, تو یہ میم اللہ کی. اور تا جو ہے نا یہ تا بھی مونس کی ہے, تانیث کی علامت ہے, یہ زیادہ ہے. تو یہاں میم نون یہ سوری نون دود اور دال یہ اصل ہے. تو یہاں اتنی گفتگو کے بعد آپ کو اتنا پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم لوگ سب سے پہلے جو ہے نا مادہ اصلی کی تلاش کرتے ہیں. ہم پہلے صفحے پہ واپس آ جاتے ہیں اور آپ کو وہی میں نکال کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جی, ہم یہ کتاب کو نکالتے ہیں منجد سے. یہاں دیکھیں دوستو, ہم کاف کی کیٹاگری میں آ گئے ہیں, اور یہ کتاب کا صفحہ یہ اوپر لکھا ہوا ہے 700 غالباً یہ 34 ہے. تو اچھا یہ اب آپ کو یہ اتنا پرنٹ بھی اچھا نہیں ہے, آپ کے پاس جو ہارڈ کاپی ہوگی یعنی کتاب آپ کے پاس المنجد کی ہے اس میں یہ الفاظ واضح ہوں گے. یہ کاف کی کیٹاگری میں آئے ہیں. اب دیکھیں اس کا مادہ اصلی کیا تھا, آپ نے دیکھا کہ کاف تا اور با, کاف تا اور با. ہم کاف تا اور با کی کیٹاگری میں جاتے ہیں. اوپر ذرا دیکھیں یہ دیکھیں کاف تا با, یہ پیچھے کاف تا آیا ہے 737 کے اوپر, اور یہ اوپر 738 کے اوپر کاف تا با. اب یہاں ذرا غور کرنا شروع کریں, یہ نیچے جائیں نیچے جائیں, اور یہ دیکھیں. اب یہاں آپ کو میں بتا دوں ایک چیز کہ جناب علی محترم یہ اوپر سے ہی شروع ہو رہے ہیں, بلکہ یہ جو ہے نا یہ دیکھیں جی یہاں سے شروع ہو رہا ہے. یہ دیکھیں توجہ کریے گا, یہ کاتابہ. اچھا میں یہاں آپ کو ایک توجہ طلب ایک چیز ہے وہ بتانا چاہتا ہوں کہ منجد کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ سب سے پہلے فعلوں کو بیان کرتے ہیں, سب سے پہلے فعلوں کو بیان کر, اور فعلوں کو بھی اس طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ سب سے پہلے ثلاثی مجرد کے سیغے لے کے آتے ہیں. یعنی ثلاثی مجرد کے 6 باب ہیں نا, تو جو 6 بابوں کو ذکر کریں گے. اس کے بعد یہ ثلاثی مزید فی کو لے کے آئیں گے, آپ کو پتہ ہے یہ ثلاثی مزید فی کے 12 باب ہیں. پھر اس کے بعد پھر ربائی کو لے کے آئیں گے. ربائی کے اندر بھی پہلے ربائی مجرد کو ذکر کریں گے, اس کے بعد ربائی مزید فی کو ذکر کریں گے. اس کے بعد جو کیٹاگری شروع ہوتی ہے وہ جناب علی محترم اسماء کی بحث شروع ہو جاتی ہے. اسم جو ہے اسم, ان کو یہاں ذکر کریں گے کہ کتنے قسم کے اسم بن سکتے ہیں. تو اسی ترتیب سے آپ یہاں دیکھیں انہوں نے یہاں کاتابہ لکھا ہے اور آگے نون لکھ دیا بریکٹ کے اندر. اس کا مطلب ہے کہ یہ باب ناصرہ سے ہے, باب ناصرہ ینصرو, یعنی کاتابہ یکتبو یہ فعل ہے, اور یہ باب کاتابہ یکتبو.
آگے یہ مستر دیں گے، آگے یہ جتنے بھی واؤ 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 کر کے آئیں گے نا یہ مستر، وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے قسم کے یہ مستر ہو سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کتبن، کتابہ، کتابن، اور کتبتن، اور کتابتن، کہتے ہیں یہ چار قسم کے مستر ہیں، یہ چار قسم کے مستر ہیں جو جس سے یہ بنا ہے کاتابہ، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ باب ناصارہ ینصرو سے، یہ آپ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ سب سے پہلے یہ ثلاثی مجرد کا یہاں دیں گے، اس کے بعد آگے باب کا نام لکھیں گے، باب کا نام لکھنے کے بعد آگے مصادر کو واؤ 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 کر کے لکھیں گے کہ اتنے قسم کے مصادر ہوتے ہیں۔ یہ بات ترتیب یاد رکھیے گا جی دوستو۔ اتنی بات بیان ہونے کے بعد اب ذرا آگے دیکھیں کہ یہ کاتبہ پہلے ناصرہ سے آ گیا، انہوں نے بتا دیا سارا، اور یہ اب ایک اور چیز آپ اضافہ کر لیں۔ اب یہ نیچے آپ کو ترجمے بتانے شروع کریں گے، آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر آپ فلاں لفظ اس فعل کے بعد فلاں لفظ رکھیں گے تو اس کا ترجمہ یہ ہوگا، فلاں لفظ رکھیں گے تو ترجمہ یہ ہوگا۔ اب ترجمے اس اعتبار سے بدلتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک کاتبہ کے بعد فوری طور پہ کتاب کا تذکرہ آئے گا تو اس کا مطلب ہوتا ہے لکھنا۔ کاتبہ علیہ قضا، اس کا اب دیکھیں یہ علیہ قضا کا لفظ اگر آگے آئے گا تو اس کا مطلب ہو جائے گا واجب کرنا، ٹھیک ہے۔ اس جیسے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کتب اللہ علی عبادہ، ٹھیک ہے، یعنی یہ علی عبادہ اگر اس طریقے کا کوئی آئے گا تو اس کا مطلب ہو جائے گا واجب کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ نے واجب کر دیا اپنے بندوں کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اب نیچے آ جائیں، اب یہ دیکھیں کتابہ آ گیا، اب یہ بابے اس کو جو ہے نا ثلاثی مزید فی کے اوپر لے گیا، وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ثلاثی مجرد سے اور اس کا کوئی باب نہیں آتا، صرف ناصرہ سے آتا ہے، اور آگے پھر باب تفعیل کا یہ آتا ہے، کتابہ یکتب تکتیب، ٹھیک ہے، باب تفعیل یہ کتابہ، اور کتابہ اگر ہوگا تو اس کا ترجمہ ہو جائے گا لکھنا یا سکھانا، ٹھیک ہے، یہ معنی ہو جائے گا۔ اور آگے یہ باب یہ دیکھیں کاتبہ یکاتب مکاتبتن، باب مفاعلہ مکاتبہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ باب مفاعلہ کو لے کے آگے، اس کا مطلب خط و کتابت کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ساتھ مل کر لکھنا۔ آگے نیچے آ جائیں گے، یہ اکتبہ یکتبو، اکتاب اکتبہ یکتبو، باب افتعال سے اس کا معنی بھی لکھنا ہے یا سکھانا یا لکھنے والا پانا، یہ والے ترجمے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، یہ سارے ہو جائیں گے۔ اب دیکھیں باب تفعل پہ آ گیا ہے، تکتب الرجل، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کپڑے سمیٹ کر، وہ اس طریقے سے اس کا ترجمہ ہو جائے گا۔ اچھا جی، اب نیچے آپ یہ باب تفاعل کا آ گیا نیچے، اور یہ باب افتعال آ گیا، نیچے ذرا جائیں گے ہم، اور تو یہ باب استفعال آ گیا، استکتبہ، ٹھیک ہے، استکتبہ۔ اب آگے ہو ضمیر لگی ہے تو یہ مفعول ہے، مفعول بہ بن رہی ہے، استکتبہ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے لکھنے کو کہنا، کسی کو لکھنے کو کہنا، یہ ترجمہ ہو جائے گا۔ اب آ جائے نیچے، یہ دیکھیں الف لام، جب الف لام لگنے شروع ہو جائیں تو آپ سمجھ جانا کہ اب اسم شروع ہو گئے۔ الکتبہ، الکتبہ کا مطلب ہوتا ہے کتاب کی نقل کرنا، حالت یا حصہ وغیرہ وغیرہ۔ اب نیچے آ جائیں بھائی، نیچے آ جائیں، یہ سارے اب یہ دیکھیں الکتاب، ہماری اصل والی وہ والی جو تھی وہ آ گئی ہے جو ہم تلاش کرنا چاہ رہے تھے۔ الکتاب یعنی اصل کتاب کو کہتے ہیں الکتاب، ٹھیک ہے، اور سورہ فاتحہ کو بھی کہتے ہیں کتاب، ٹھیک ہے۔ اب نیچے دیکھیں مختلف یہ اور بھی لغتیں ہیں کہ یہ الفاظ الکاتب وغیرہ، الکتاب کاف کے اوپر پیش کے ساتھ بھی آتا ہے، مکتب بھی آتا ہے، یہ وغیرہ وغیرہ سارے یہ لغتیں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو یہ اتنا پتہ چل گیا، اور یہ ہماری جو نا آپ کو منجد سے لغت تلاش کرنے کا طریقہ بھی پتہ چل گیا۔ یہاں ہم آپ کو یہ دیکھیں نیچے اسی صفحے پر ہی رہتے ہیں ہم، یہ ایک لفظ ہے کاتاشا، تو یہاں یہ بتا رہا ہے کہ بھائی یہ باب ناصرہ سے ہے، یہ کاتعا یہ باب ناصرہ سے ہے، نون یہ سین آگے لکھا ہوا ہے، یہ کاتعا باب فتحہ سے بھی آتا ہے، یعنی اس کو کاتعا یک تاؤ بھی بلکہ کاتیعہ سین لکھا ہوا ہے نا، تو اس کو کاتیعہ یک تاؤ سامیہ یسمعو بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو فاتحہ یا فتحو، مطلب یہ کہ کاتعا
यकताऊ भी पढ़ सकते हैं, दो तरीके से इसको पढ़ सकते हैं। और अब ये देखें ऊपर वाले बाब में इसका तर्जुमा सुकड़ना होगा, और नीचे जब फातहा में चला जाएगा तो इसका मतलब वो होगा ले जाना। अब यानी बाब बदलने से सीगे का तर्जुमा भी बदल रहा है, ये भी आपने ज़हन में रखनी है ये चीज़। अच्छा जी, आगे ये देखिए कभी कभी जीम लिख देते हैं, जीम का मतलब होता है इसकी जमा, ठीक है, यानी इसकी जमा ये है, ये अल काताऊ का की जमा बनेगी कितआनुन, ठीक है, ये जमा है, ये वाहिद है और ये जमा है, और ये दूसरी जमा भी इसकी है, ये वाओ लिखी हुई है, इसका मतलब है इसकी दो जमे आती हैं। तो ये सारा आपको पता चला है भाई, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत मुंजिद देखनी आसान है, ये आपको मैंने सारा बताया। और इसके आखिर में भी कुछ लुगात दी हुई हैं, बड़ी मज़े की चीज़ें हैं, और मुंजिद बहुत अच्छी चीज़ है, ये आपके पास होनी चाहिए। तो ये मैंने भाई आपको सीखा। इसी तरीके से फ़ेलों को भी आप ऐसे ही तलाश करेंगे। तो फ़ेल तलाश करने के लिए आप सबसे पहले फ़ेल माजी के सीगे पे जाएंगे, ठीक है, फ़ेल माजी के, और सीगा वाहिद मुज़क्कर पे जाएंगे, और सीगा वाहिद मुज़क्कर आप इसी तरीके से तलाश करेंगे जो मैंने तरीका आपको अभी बयान किया है। तो अब मैं सारे सीगे तो नहीं तलाश कर सकता ना, तो ये टाइम हमारे पास शॉर्ट है। तो आज हमने मुंजिद से निकालने का तरीका आपको बताया है। फिर भी कोई चीज़ ना समझ आए तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, आप सवाल करें, मैं आपको बता दूंगा। अभी हम अगली अपनी अगली वीडियो के अंदर आपको बताते हैं कि किस तरीके से हम उर्दू से अरबी बना सकते हैं, ठीक है। उर्दू से, ये तो था अरबी से उर्दू, ये तो थी अरबी से उर्दू बनाने का तरीका या उसका लुगत तलाश करने का तरीका। तो अगला हमारा क्लिप होगा कि हम किस तरीके से उर्दू से अरबी बना सकते हैं या उसका तर्जुमा तलाश कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट में खुद भी दाखिल हों, अपने दोस्तों को दाखिला लेके दें। ऑनलाइन घर बैठे ये पढ़ने का सीखने का बहुत आसान तरीका है। अब तो व्हाट्सएप की सहूलत मौजूद है, आप मोबाइलों के ज़रिए घर में बैठ के पढ़ सकते हैं। बहुत आसान है, बहुत आसान है। आपको सबक दिया जाता है, जब जी चाहे आप सबक सुन लें, जब जी चाहे आप सवाल कर लें, कोई मुश्किल नहीं। हफ्ते में 4 क्लासें हमारी होती हैं, 3 दिन छुट्टी होती है। तो अब तो हमारी बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए पढ़ना, दरस नामी पढ़ना बहुत आसान हो गया है। घर में बैठ के ख़वातीन इसको पढ़ सकती हैं, बहुत आसान है। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट में ज़रूर दाखिला लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से दुआ की जाती है कि आप को अल्लाह ताला बाअमल आलिम दीन बनाए और हमें अच्छे तरीके से ये इल्म दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।